اہل دین حضرات کو محکم مسیح سے سرشار اور مجدوحال سے دوچار کیے لیتا ہے. اس سے میرا اشارہ کلام میرے رفیع کے درس ابو ذر گوگنی ہے. موصوف آئے اور آیات قرآنی سے ارباب مجلس کے قلوب کو مجلہ و مجور فرمائے. بر اول مصاحی نمبر 7 ابو ذر گوگنی. من طريق سوس الديردي من كتاب الموضة. Ooh.
Thank you.
Yeah.